اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے صحت کے اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو 10 لاکھ نرسز کی کمی کا سامنا ہے۔ نیوز ویب سائٹ پرو پاکستان کے مطابق عامر ولی الدین چشتی کے زیر صدارت ہونے والے قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں وزارت صحت کے حکام کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ اس وقت ملک میں صرف 1,10,000 نرسیں موجود ہیں۔ ہر سال 19,000 نرسیں تعلیم حاصل کرتی ہیں۔ حکام نے بتایا کہ آئندہ 4 سال میں ہر سال 32,000 نرسوں کو تربیت دینے کا حتف مقرر کیا گیا ہے تاکہ ملک میں نرسوں کی کمی کو پورا کیا جا سکے۔ اجلاس میں قائمہ کمیٹی کے رکن ہمایوں محمد نے کہا ہے کہ غربت کی لکیر سے نیچے لوگوں کو علاج کی مفت سہولت ہونی چاہیے۔ اس پر وزارت صحت کے حکام نے بتایا کہ غربت کی لکیر سے نیچے لوگوں کو صحت سہولت کارڈ سے مفت علاج کی سہولت ملے گی۔ وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر برائے صحت نے بتایا کہ ہمارے پاس غربت کی لکیر سے نیچے لوگوں کا ڈیٹا موجود ہے۔ کمیٹی نے تجویز پیش کی کہ صحت سہولت پروگرام کا خرچہ 100% حکومت کو اٹھانا چاہیے۔ اس پر وزارت صحت کے حکام نے کہا ہے کہ سینٹ کمیٹی کی تجویز کو ہم آگے بھجوا دیں گے۔